बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वंस अगेन। असल में इसको बंद करने के बाद मैंने आप लोगों के कमेंट्स जो हैं वो मेरे पास सिंक हुए हैं, तो मैंने सबके कमेंट्स जो हैं वो देखे हैं। कामरान भाई पहले भी एक दो लाइव सेशन में सवाल कर चुके हैं, और कामरान भाई का सवाल जो है वो भी सवाल के बारे में ही है। तो मैंने कहा कि चलें मैं दोबारा लाइव आ जाता हूँ, चूँकि मैं अभी आई एम स्टिल इन द गार्डन। तो कामरान भाई का सवाल अच्छा है सवाल के बारे में। और कामरान भाई अगर आपके आसपास हैं कहीं पे, उनको टैग कर दीजिए, उनको बता दीजिए कि ये आपके सवाल का जवाब हाजिर खिदमत है। मैंने इस पे पहले एक लाइव सेशन किया था कामरान भाई, और मेरी यूट्यूब पे एक दो वीडियोस भी हैं गालिबन, चूँकि मेरा पसंदीदा तरीन मौजू जो है वो सवाल रहा है। तो इसलिए चलें आज नौजवान भी, अगर मेरी आवाज़ भी अब तक यकीनन ठीक पहुंच रही थी पहले भी, क्योंकि मैं बिल्कुल डाटा के ऊपर हूँ और मुझे उम्मीद है कि ये वफा करेगा। सबसे पहले तो इस लफ्ज़ को समझें कि सवाल क्या है। सवाल जैसे इंग्लिश में हमारे पास WH क्वेश्चंस होते हैं, व्हाट, वेयर, हु, वाई, व्हेन। कोई चीज़ कब होती है, क्यों होती है, ये चीज़ क्या है। तो कामरान भाई ये जो सवाल है ये इंसान के अशरफुल मखलूक़ात होने की पहचान है। सबसे पहले तो ये याद रखिएगा, वो जो अस्मा अल्लाह ताला ने आदम को सिखाए थे, अल्लामा आदम अल अस्मा, उसमें दरअसल सवाल करने की कुव्वत वदीयत की गई थी। ये एक नेमत थी बहुत बड़ी, जो इंसानी आबादियों के इर्तका में हमेशा एक की फैक्टर जो है इसका इन्वॉल्व होता है, हमेशा ये की प्लेयर है। सवाल जो है ना इंसानी ज़िंदगी के इर्तका की, जिसको एवोल्यूशन कहा जाता है, एवोल्यूशन या रेवोल्यूशन। तो रेवोल्यूशन तो होता है कि किसी सवाल का सडन जवाब हम तलाश करते हैं, तो उसको कहते हैं कि रेवोल्यूशन। तो सवाल आदम की पहचान है, अल्लाह ताला की ख़ासुल ख़ास नेमत है। हम जब तक सवाल करते रहते हैं, इंसानी आबादियाँ जब तक सवाल करती रहती हैं, उनके अंदर इर्तका जारी रहता है। हमारा और ऐसी मखलूक़ात का जो इर्तका की तरफ नहीं जाती, उनमें बुनियादी फ़र्क कामरान भाई सवाल का है। इंसानी माशरे सवाल के साथ आगे बढ़ते हैं, और सवालों का जब वो जवाब तलाश करते हैं तो एक नई तरक्की, जिसको हम कहते हैं साइंटिफिक डेवलपमेंट्स की तरफ अगर आप जाएं, यू टेक एनी फील्ड, लेट्स टेक मेडिकल फील्ड। तो मेडिकल फील्ड में जितने भी एडवांसमेंट्स हमें नज़र आ रही हैं आज के दौर में कामरान भाई, वो सारी इस वजह से थी बिकॉज सम वन आस्क्ड अ क्वेश्चन समवेयर इन द पास्ट। माजी में किसी ने कोई सवाल पूछा था, उस सवाल के जवाब को तलाश करने की उसने कोशिश की, जतन किए, और उस सवाल का जवाब तलाश करते करते उसने स्पेकुलेशंस की, वो तशकीक का शिकार हुआ, उसको शक पड़ा, उसको मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और जब वो किसी जवाब तक पहुंचा जो उसमें से क्रिएटिव होगा, ये बड़ी नाजुक बात है नौजवानों के समझने के लिए, जब वो किसी ख़ास जवाब तक पहुंचा तो मुआशरे की शऊरी सतह उस दौर में उस सवाल के जवाब को एक्सेप्ट करने की पोजीशन में नहीं थी। उसकी वजह ये थी कि उससे पहले वाले ज़माने में जो सवाल किया गया था, उस दौर में जवाब किसी और तरीके से वारद हुआ था, नाजिल हुआ था। तो जदीद दौर में जो नया सवाल था, हो सकता है सवाल कदीम ही हो, उसके जवाब का नया रुख या नई परत या नई लेयर जो एक्सप्लोर हुई है, वो मुआशरे को काबिल कबूल नहीं होती थी। क्योंकि मुआशरे जो हैं वो मुसर होते हैं कि हम उसी पुराने सवाल के जवाब के साथ ही ज़िंदा रहेंगे, और वही बरहक है, वही हकीकत है। लेकिन 1,24,000 पैगम्बरों का आना इस बात की गवाही है कि अल्लाह ताला ने हर दौर में इंसानों को सवाल करने की कामिल आज़ादी दी हुई थी, और हर दौर में जिन इंसानों ने सवाल के जवाब को नए सिरे से पेश करने की कोशिश की, सवाल वही पुराना था, मैं कौन हूँ, मेरा खुदा कौन है, मैं यहाँ पे कहाँ से आया हूँ, मैं क्यों आया हूँ, मैं क्या करने आया हूँ, मैं जब यहाँ से जाता हूँ तो कहाँ जाता हूँ। यही बुनियादी सवालात थे। मैं ज़िंदा कैसे होता हूँ, मैं मर कैसे जाता हूँ, मैं बीमार कैसे होता हूँ, ये आसमान पर बादल कैसे आ जाते हैं, समुंदर जो है वो क्या चीज़ है, पहाड़ क्या है, ये ज़मीन एकदम से आग क्यों उगलने लगती है, ये सूरज क्या है, ये चाँद क्या है, ये तितलियाँ कैसे बन जाती हैं, ये मछलियाँ समुंदर के अंदर, इनकी स्पीशीज़ क्यों बदलना शुरू हो जाती हैं। सवाल दर सवाल, सवाल दर सवाल। और सवाल हमेशा वास्को डे गामाज़ और इब्ने बतूता की सुन्नत रही है, पैगम्बरों की सुन्नत रही है। वो लोग जिन्होंने, जैसे डार्विन को हम लोग
وہ لوگ بھی بدنام کرتے ہیں جنہوں نے کبھی ڈارون کے سپیلنگ بھی نہیں دیکھے کہ ڈارون جو ہے وہ دراصل کتنا عظیم انسان تھا اپنے وقتوں کا۔ ڈارون ایک سیلف میڈ گھرانے کا عام سا نوجوان تھا جس کو شوق تھا لرننگ کا، تجسس تھا اس کے اندر، تو بیچارے نے بڑی محنت کی۔ اگر آپ کبھی اس کی ہسٹری پڑھیں، ایک جہاز پہ نوکری کی، بڑے اس نے مشکلات کا سامنا کیا۔ اس کو شوق تھا کہ میں سپیشیز کو دیکھوں کہ دنیا میں کتنی قسم کی مخلوقات موجود ہیں۔ پھر اس نے جناب رینگنے والے کیڑوں سے لے کے ہواؤں میں اڑنے والے کیڑوں کے اندر ایک کامن لنک تلاش کرنے کی کوشش کی، اور جنگلوں میں گیا، صحراؤں میں گیا، بیمار ہوا، پتہ نہیں کیا کیا مشکلات اس نے برداشت کی۔ ہم تو ایک جھٹکے میں اس کے اوپر فتویٰ لگا کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، لیکن ہر وہ انسان جو سوال کرتا ہے وہ قابل احترام ہے۔ یہ میں آپ کو کامران بھائی تھوڑی تمہید باندھ رہا ہوں، یہ میرا پسندیدہ ترین موضوع ہے، لیکن میں کوئی مناسب جگہ تلاش کر لوں جہاں پہ میں کھڑا ہو سکوں آپ کے سامنے، چونکہ میرا ہاتھ تھک جائے گا اور میرے ہاتھ پہ چوٹ بھی لگی ہوئی ہے۔ تو سوال کرنا انسان کی پہچان ہے، آدم کا اثاثہ ہے، آدم کی میراث ہے۔ میرے اور جانور کے درمیان جو بنیادی فرق ہے، حیوان اور انسان میں جو بنیادی فرق ہے کامران بھائی، وہ سوال کرنے کا ہے۔ اگر ہم سوال نہیں کریں گے تو ہم شرف انسانی سے محروم ہو جائیں گے۔ تو یہی وجہ ہے کہ جن معاشروں کے اندر سوال پر پابندی لگائی گئی وہ معاشرے زوال کا شکار ہوتے چلے گئے۔ ان معاشروں کے اندر زوال آنا شروع ہو گیا کیونکہ وہاں پہ سوال کرنے کی آزادی نہیں تھی۔ تو میں واپس یہاں پہ آ جاتا ہوں اور یہاں پہ میں رکھتا ہوں اس کو، تاکہ آپ لوگوں کے سوال کا جواب بھی دے دیا جائے۔ یہاں پہ ٹھیک ہے۔ تو جن معاشروں کے اندر سوال کرنے کی آزادی چھین لی گئی آدم کو، آپ اگر غور کریں تو ان معاشروں میں حیوانیت اسی قدر بڑھنا شروع ہو گئی۔ جب بھی زمانے میں جہاں بھی جس نے بھی انسان سے سوال چھینا ہے وہ معاشرے زوال کا شکار ہو گئے۔ اگر آپ دیکھیں تو فرعین مصر کے زمانے میں جب 3600 سال گزر گئے تھے کہ کسی نے کوئی سوال نہیں کیا تھا، تو ایسے عالم میں سقراط واز بورن۔ سقراط ایک علامت ہے، سوال کرنے والے بچوں کی علامت۔ اس نے سوال کیا۔ سوال ہمیشہ وہیں پہ پیدا ہوتا ہے جہاں پہ دماغ فنکشنل ہوتا ہے، جو میں آپ کو اس سے پہلے والے سیشن میں کہہ رہا تھا۔ سو اف یور برین از ناٹ ورکنگ، چونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو عقل دی ہے اس کا کام ہی یہ ہے کہ یہ تجسس میں مبتلا ہو، یہ سوال کرے، اور سوال کر کے یہ انہی جوابات کو تلاش کرے جو کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں۔ تو سقراط نے سوچا کہ میں بھی اسی طریقے سے پیدا ہوا ہوں، میرے بہن بھائی، میرے کزن بھی اسی طریقے سے پیدا ہوئے ہیں، کیا وجہ ہے کہ فرعون کے بچے ہی بادشاہ بن رہے ہیں، وہی حامان کے بچے حامان بن رہے ہیں، قارون کے بچے قارون بن رہے ہیں؟ تو اس نے سوال کیا کہ میرے ساتھ یہ ناانصافی کیوں؟ تو اسے جواب دیا اس کے بزرگوں نے، جو قدیم جواب تھا، جو 3600 سال سے اس جواب کا ایک پیٹرن قائم تھا کہ بھائی وہ دیوتاؤں کی یہ مرضی ہے، خدا کی یہ مرضی ہے کہ ہم نسل در نسل غلام پیدا ہوں اور بادشاہ نسل در نسل اوتار پیدا ہوں، چونکہ وہ خوبی ہے۔ یہی سیم فلسفی آئی تھی ہندو مت کے اندر بھی، کہ یہ برہمن ہے، یہ بھگوان کی مرضی ہے کہ برہمن جو ہے وہ برہمن کے گھر میں پیدا ہو، اور یہ وید ہے، یہ کھشتری ہے، یہ کم ذات کا ہے، نیچ ذات کا ہے، اور یہ اونچی ذات کا ہے۔ سیم یہی فلسفہ ہندو مت میں آیا، ہندو مت نے بھی اس کو اون کر لیا، اور ایک طویل عرصہ لوگ دھوکہ دینے میں کامیاب رہے۔ اس نسل کے اوپر جو سوال کرتا تھا اس کو غائب کر دیا جاتا تھا، سقراط کو غائب کر دیا گیا، سقراط کو سزائیں دی گئیں۔ دراصل سقراط کو زندان میں پھینکنے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہوتی ہے کہ اس سے اس کے سوال چھین لیے جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ کا کمال ایسا ہے، کرم ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ سوال کا سب سے بڑا گارڈین ہے۔ آفاق یہ جملہ لکھ لو آج کی ڈیٹ میں، یہ فی البدی جملہ ہے، اللہ از دا موسٹ پاورفل گارڈین آف ہیومن کویسچننگ۔ یہ جو ریزننگ ہوتی ہے، یہ جو ہمارے کویسچنز ہوتے ہیں، ڈیوائن سسٹم اٹ سیلف ٹیکس ویری گڈ کیئر آف دا کویسچنز وین ایور دے آر آسکڈ، ویئر ایور دے آر آسکڈ۔ اللہ تعالیٰ ان سوالوں کی حفاظت کرتے ہیں، گارڈینز بن جاتے ہیں، اور سوالوں کا جواب، جہاں سوال پیدا ہوگا اس کا جواب بھی پیدا ہوگا۔ اچھا، پھر کیا ہوا؟ ہندو مت کے علاوہ جب اسلام آتا ہے، ہمیں نظر آتا ہے تو اسلام کے اندر بھی اگرچہ اسلام نے اس کا کلا کما کر دیا، کسی عربی کو اجمی پر، کسی اجمی کو عربی پر، اسلام نے یہ روایت ہی ختم کر دی۔ اسلام نے ایک میرٹ، ایک سٹینڈرڈ دے دیا، الا بتقوی،
इफ़ यू आर पायस तो आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, इक्वल अपॉर्चुनिटी है। जो मेहनत करेगा, कुरान सेज लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान को वही कुछ मिलता है जिसकी वो सही करता है। मैन कैन हैव नथिंग बट व्हाट ही स्ट्राइव्स फॉर। तो दरअसल इंसान का ये जो इक्वल अपॉर्चुनिटी का फिनोमिनन था, यही ज़मीनी खुदाओं ने हमेशा से ज़मीनी खुदाओं ने इस बुनियादी फ़लसफ़े को तोड़ने की कोशिश की। और जहाँ पे सवाल पैदा हुए वहाँ पे जबर पैदा हुआ, जहाँ पे सवाल पैदा हुए वहाँ पे जबर पैदा हुआ। जबर ने मजबूरियों को जन्म दिया, मजबूरियों ने मसलतों और मफाहमतों को जन्म दिया। सवाल काटे जाते रहे, सवाल करने वाले दिमागों को मारा जाता रहा। लेकिन हम 21वीं सदी में आज बैठ के देखते हैं कि सवाल नहीं रुके, सवालों के जवाब नहीं रुके। सवाल का एक रूप मारा गया तो दूसरा रूप पैदा होना शुरू हो गया। इस्लाम के अंदर भी फिर क्या किया? इस्लाम अब 1500 साल गुजर चुके। अगर आप मुड़ के देखें, इस्लाम के फ़ौरन बाद, खिलाफत राशिदा के फ़ौरन, बड़े रोशन दौर के फ़ौरन बाद मलूकियत शुरू हो गई। अभी नबी पाक अलैहिस्सलाम को दुनिया से गए हुए 60-65 साल भी नहीं हुए, 60-65 साल भी नहीं हुए तो करबला हो गया। तो करबला में यजीद ने दरअसल उससे पहले जो कूफा में एक सेटअप कायम किया था, यजीद स्नैच्ड द परमिशन ऑफ क्वेश्चनिंग एंड रीजनिंग। उसने कहा कि जी सवाल नहीं किया जाएगा। ये नौजवानों को इस तरीके से नहीं बताया जाता ना, हम इसको मजहब में ले जाते हैं। यजीद जिस दौर में होगा, फिरौन जिस दौर में होगा, वो सवाल रोकेगा। वो कहेगा कि हाउ डेयर यू आस्क मी डूइंग दिस, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई, तुम्हारी औकात कैसे हुई, तुम सवाल करोगे। ये सवाल को रोकना भी बुनियादी फितरत है, इंसान के अंदर शामिल है। सवाल करना भी इंसानी फितरत है, सवाल का जवाब तलाश करना भी इंसानी फितरत है। और ये हर दौर में हुआ और हर जगह पे हुआ। तो यजीद ने इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सवाल को रद्द करने की कोशिश की, ताकत के साथ, जबरूत के साथ। लेकिन तारीख गवाह है कि सवाल को रोकने वाले मिट जाते रहे। इन्ना शानिया का हुवल अबतर की तलवार चलती है, उनकी नस्लें मिट जाती हैं, उनका नाम मिट जाता है। और जिन हस्तियों का नाम मिट जाता है, उनका नाम जिंदा करने वालों के नाम मिट जाते हैं। ये मेरा लफ्ज़ लिख लीजिए, मैं फतवा नहीं लगाता, लेकिन मैंने ज़िंदगी को स्टडी किया हुआ है। मैंने तमाम रिलीजन्स का कंपैरेटिव रिलीजियस एनालिसिस मैंने किया हुआ है। जहाँ जिस इंसान ने हक और सच को दबाने की कोशिश की, आप किसी ऐसे बंदे को प्रमोट करने के चक्कर में पड़ जाएं जिसको फितरत डिमोट कर चुकी है, तो आप डिमोट हो जाएंगे। ये याद रखिएगा। आप किसी ऐसे समाज में और माहौल में, बेशक आपके दलाइल कितने ही मजबूत क्यों ना हो, लेकिन अगर किसी के ऊपर इन्ना शानिया का हुवल अबतर की तलवार चल चुकी है, तो नौजवानों को मैं कहता हूँ, खुदा के लिए कभी ऐसे नज़रियात का शिकार मत हूँ, आपकी हस्ती मिटा दी जाएगी। जिन बंदों का जिक्र अल्लाह ने ज़िंदा नहीं रखा, जिन बातों का जिक्र ख़त्म हो गया, महव हो गया ज़माने से, वो बातें ज़िंदा करने की कोशिश भी मत कीजिएगा। ये गड़े मुर्दे आप उखाड़ेंगे, आप गोरकन तो बन सकते हैं, इंसान नहीं बन सकते। तो इस्लाम के 1500 साल के बाद क्या हुआ? हम जब बरसगीर पाको हिंद में रहे, तो हमारे अंदर भी ये जो ऊंची ज़ात, आपने देखा होगा ऊंची ज़ात का तस्वर और नीची ज़ात का तस्वर, ये फ़लाने मलक साहब, चौधरी साहब, शाह साहब, ये नीचे कमी है। ये जो हमारे यहाँ कमी का तस्वर आया, और ये जो बदनाम किया गया काम करने वालों को कि ये जी मोची है, बड़ी नफ़रत और तहकीर से हम ये नाम लेते थे, हालांकि ये मुआशरे के अजीम लोग थे। तो हमने काम करने वालों को छोटे छोटे चंक्स में बदल दिया। ये कुम्हार है जी, कुम्हार कौन होता है? जो बर्तन बनाता है। अच्छा, बर्तन बनाता है तो इसको कमी कहा जाएगा। इतना अजीम काम करने वाला इंसान जो काम करता है, उसको कहा गया कि ये कमी है। अब समझ रहे हैं? और कमी कहते हुए हमारी आला नस्लें जो थीं, जो अवतार थीं देवताओं का, ये चौधरी साहब, ये मलक साहब, ये वडेरे, ये शाह साहब, ये चूँकि अवतार अपने आप को समझते थे, वही असरात हिंदू मत वाले इनके ऊपर भी आए। और इन्होंने खुतबा हिज्जतुल विदा की आखिरी जो खूबसूरत तरीन बात थी, किसी गोरे को काले पर, काले को गोरे पर, अरबी को अजमी पर, अजमी को अरबी पर, कोई फ़कीयत हासिल नहीं, उसको इन्होंने खुद काट के रख दिया। खुद काटा इन्होंने, इस्लाम की आड़ में इन्होंने काटा। और आज के दिन तक अनफॉर्चुनेटली नस्ल का, ज़ात पात का ये कॉन्सेप्ट चल रहा है। अब कुम्हार, ये जी मोची है, ये क्या करते हैं? ये जूतियाँ बनाते हैं, ये जूतियाँ बनाते हैं। और वो जो गांव के अंदर थे, वही जब ग्रो कर गए लोग, तो सर्वस शूज़ फैक्ट्री का नाम एहतराम से लेते हैं। जहाँ जूतियाँ बनती हैं उनको मोची नहीं कहा, चूँकि वो पैसे वाले हो गए, लिहाजा वो सर्वस शूज़ फैक्ट्री है, वो बाटा शूज़ फैक्ट्री है। ये मैं आपके लिए नए नुक्ते निकाल रहा हूँ
ताकि आप इसके ऊपर सवाल करें। सवाल इंसानी ज़िंदगी की तरक्की, कामयाबी और खुशहाली का ज़ामिन है कामरान भाई। तो यही वजह है कि आमरीयत का और जमहूरियत का जो कॉन्सेप्ट आया हमारे यहाँ, आमरीयत को ये समझा गया कि आमरीयत सवालों को कुचलती है, आप सवाल नहीं कर सकते, लिहाजा हर आमर के दौर में जो थिंक टैंक्स होते हैं, दानिश्वर होते हैं, वो जमहूरियत की आड़ में ही क्यों ना हो। ये रवैया है, सवाल को रद्द करने वाला भी रवैया है, सवाल करने वाला भी एक रवैया होता है। तो इसलिए जिस दौर में सवाल किया जाएगा और वहाँ पे राइज निज़ाम के करता धरता लोगों के या अफराद के मफादात पे ज़रब आती होगी, वो कोई भी बात हो, वो चाहे पूरी दुनिया के स्कोप में जो चौधरी मुल्क है, सुपर पावर जिसको कहा जाएगा, अगर उसके मफादात का नुकसान होता होगा तो वो उस गरीब मुल्क के सवाल को रद्द कर देगा। सबसे पहले क्या कोशिश की जाएगी, मैं आपको पैटर्न समझा देता हूँ कामरान भाई, आप इस चीज़ पे समझते हैं। मैं आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में बता रहा हूँ। हर दौर के पैगंबर में, और ये कुरान का फिलॉसफी है, हर दौर के पैगंबर ने व्हेन ही स्टार्टेड प्रीचिंग अलैहिस्सलाम, सो व्हाट वाज द रिएक्शन ऑफ दैट टाइम। जो एग्जिस्टिंग कल्चर में राइज हकीकतें थी, राइज हकीकत की बात नहीं मैं कर रहा, जो एग्जिस्टिंग रियलिटी थी। एग्जिस्टिंग रियलिटी क्या होती है, जिसको लोग नस्ल दर नस्ल मान लेते हैं कि यही सच है और उसके ऊपर डट जाते हैं। लिहाजा उसके खिलाफ जब भी कोई बात करेगा तो उसके खिलाफ बात करने वालों को या मुर्तद कहा जाएगा कि इन्होंने इर्तदाद कर लिया, या उनको नॉन बिलीवर कहा जाएगा कि आपने एग्जिस्टिंग कल्चर के अंदर ये बात क्यों तस्लीम नहीं की। भाई हमारे माँ अल्फैन आबा ना, हमारे बावजदाद गलत थे। तो स्टार्ट फ्राम नूह अलैहिस्सलाम। नूह अलैहिस्सलाम ने एक बात की, और उससे पहले हज़रत आदम और नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान हज़रत शीश अलैहिस्सलाम, पता नहीं कितने अदवार गुजरे होंगे। तो एक रियलिटी बिगड़ के हमारे सामने आ चुकी थी। तो नूह अलैहिस्सलाम स्टार्टेड आस्किंग क्वेश्चंस। हर पैगंबर की सुन्नत है सवाल करना। तो आपने लोगों को कहा कि लोगों ये क्या कर रहे हो, अल्लाह की तरफ लौट आओ, वो हमारा मालिक हकीकी है, वो माबूद बरहक है। लोगों ने उनको इज़ाएँ देना शुरू कर दी, हत्ता कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तक ही केप्ट ऑन प्रीचिंग। फिर कश्ती बनाने का वाक़या आता है। नूह अलैहिस्सलाम लोगों को आखिर तक शफकत के साथ बताते चले जाते हैं, लेकिन लोग उनका मुकाबले में क्या होता है, सबसे पहले लोगों को समझाया जाएगा, पैगंबरों को समझाया गया कि भाई इस तरह ना करो, अपना दिमाग ठीक रखो। दूसरे नंबर पे जब वो नहीं समझते, चूंकि जो कह रहा है, जो सवाल कर रहा है, वो किसी हकीकत के करीब पहुंच चुका है या वो हकीकत के करीब पहुंचना चाहता है। अब पैगंबर को एज हासिल ये है कि पैगंबर के ऊपर आती है रेवोल्यूशन। वही पैगंबर को जो पूरी दुनिया का, कायनात का सबसे बड़ा सच है, जो सच है हकीकी, जो हक है, वो बता देता है पैगंबर को कि भाई सच ये है। हम आम इंसानों के पास सवाल करने की गुंजाइश और तरह की है। तो जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास वही नाज़िल होती है और वो उनको बता देते हैं, तो उससे क्या होता है, वो उस सच के साथ आगे बढ़ते हैं, लोग उनके सच को झुटलाना शुरू कर देते हैं। इसीलिए कुरान हमें कहता है कूनू मा स्वादिकीन, कि तुम सच्चों के साथ हो जाओ। उसकी वजह यह है कि इंसान जब सच के साथ खड़ा होता है, वरकऊ मार रवाकीन के साथ खड़ा होता है, तो उसको बड़ी मुश्किलात झेलना पड़ती हैं। तो फिर लोग तमस्कर करते हैं, रोकते हैं, और फिर एक वक्त आता है कि उनकी तमस्कर के अंदाज में तज़हीक शामिल हो जाती है, तौहीन शामिल हो जाती है। वो तौहीन करने लगते हैं, फिर उसमें शिद्दतें पैदा होती हैं, टॉर्चर का सिस्टम शुरू हो जाता है, फिर देश निकाला भी आता है, उसमें हिजरत भी आती है, उनका सोशल बाइकॉट भी आता है। हर दौर में यही पैटर्न रहा। स्टार्ट फ्राम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, आ जाए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ, नमरूद का ज़माना है, वही कौम है, सारे लोग ख़ानदान के थे, रिश्तेदार थे, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम स्टार्टेड आस्किंग क्वेश्चंस अबाउट द आइडल्स। ये बुत, ये क्यों, खुदा जो राइट सिस्टम था उसको चैलेंज किया। अब जब उन्होंने चैलेंज किया तो नमरूद टुक इट एज डेंजरस थिंग। उसने कहा कि भाई अगर इब्राहीम, ये जो नौजवान है लाउबालीपन वाला, इसकी बात मान ली जाए तो मेरी बादशाहत ख़तरे में होगी। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सवालों को पहले लाड से रोका गया, उनके वालिद या चचा आज़र की रूह से, कि भाई इस बच्चे को समझाएं, इसका दिमाग ख़राब हो गया है माज़अल्लाह, इसको समझाएं, ये इस तरह के सवाल ना करे, ये सवाल करना ओतार और खुदाओं की नाराज़गी का सबब बनेगा। इट्स वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट फॉर यू स्टूडेंट्स। तो इस वजह से फिर उन्होंने क्या किया, इस सवाल को इन्होंने रद्द करने की कोशिश की।
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک دفعہ ہی ڈیمونسٹریٹڈ، ابراہیم علیہ السلام نے وہ بت توڑ دیے اور بڑے بت کے آگے یہاں پہ کلہاڑا رکھ دیا، تو سارے لوگ اکٹھے ہوئے، چونکہ اس سے پہلے تو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا تھا بتوں کو، تو یہ بت بڑے پرانے ہیں، چلتے پھرتے بھی اور پتھر اور مٹی کے بنے ہوئے بھی، چلتے پھرتے زیادہ خطرناک ہے، جو مٹی اور پتھر کے بنے ہوئے وہ تو بے ضرر ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے، جو بت دراصل انسانی شکل میں بت ہوتا ہے وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے، وہ ہمیشہ بیک اینڈ پہ رہتا ہے اور وہ پتھروں کے بت کو آگے کر دیتا ہے۔ ہر پتھر کے بت کے پیچھے جو انسانی بت ہے اٹس مور ڈینجرس، یہ یاد رکھیے گا، اصل خطرہ اس کے ساتھ ہے سوسائٹیوں کو، انسانی آبادیوں کو۔ تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بت توڑ دیے اور کہا کہ بھائی ان سے پوچھو، اس بڑے بت سے اس نے توڑا ہوگا، میں نے کیا کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا تمہیں پتہ ہی ہے کہ یہ کچھ نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا جب کچھ نہیں کرتا تو چھوڑ دو ان کو۔ اچھا، اب ان کو چھوڑنے کا مطلب نمرود کو چھوڑنا، چونکہ نمرود کا سیٹ اپ ایسا بنا ہوا تھا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آہستہ آہستہ گریجول ہارشنس آ گئی۔ ایک وقت آیا کہ ان کو آگ میں ڈالا گیا۔ آگ میں کیوں ڈالا گیا؟ چونکہ وہ مرتد ہو گئے تھے، انہوں نے مذہب سے انکار کر دیا تھا۔ کس مذہب سے؟ جو ایگزسٹنگ تھا، جو رائج کلچر میں ایک چیز چل رہی تھی، اس سے انہوں نے انکار کر دیا، ان کو سزا ملی۔ لوگ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال رہے تھے تو اس وقت پوری سٹیٹ جو تھی نمرود کی خدائی میں جو ریاست تھی، وہ ثواب سمجھ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے لگی تھی۔ ویری انٹرسٹنگ فیکٹ فار یو مائی ڈیئر، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ثواب سمجھ کے آگ میں ڈالا گیا کہ ہم سے ہمارے دیوتا خوش ہو جائیں گے۔ دراصل دیوتا خوش نہیں ہوں گے، نمرود خوش ہوگا۔ تو زیادہ تر ہر دور میں زیادہ تر بادشاہوں کے ساتھ کھڑے ہو جاتے تھے اور لوگوں کو سٹون کیا گیا، آگ میں ڈالا گیا، کاٹ دیا گیا، کئی پیغمبروں کو زندہ جلا دیا گیا، زندہ دفن کر دیا گیا، گھوڑے دوڑائے گئے ان کے جسموں کے اوپر، ان کی ٹانگوں کو چیر دیا گیا۔ یہ ظلم کیا ہے لوگوں نے سوال کرنے والوں کے اوپر۔ کامران بھائی، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے آگے آئیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام، میں موٹے موٹے واقعات بتا رہا ہوں، بولے اف یو آسک می، میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ بتاؤں گا ہیومن ہسٹری میں سوال کو کس طریقے سے روکنے کی کوشش کی گئی۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے کیا کیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی کوسچن کرنے شروع کر دیے فرعون سے۔ فرعون شروع میں تو لاڈ سے سمجھاتا رہا، چونکہ خود پالا ہوا تھا کہ بیٹے نہیں کرو نہیں کرو، اس طرح کی باتیں نہیں کرو، تمہیں کیا ضرورت پڑی ہے سوال کرنے کی، تم بادشاہ کے محل میں جنم لیے، تمہاری پرورش یہاں پہ ہوئی، حالانکہ اللہ کے امر سے وہ وہاں پہ پہنچے، دریا پہ نہر تیرتے ہوئے۔ تو اس نے کہا کیا کمی ہے تمہیں؟ کل کو حکومت تمہاری ہوگی تو اپنی حکومت پہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مت مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سٹارٹڈ آسکنگ کوسچنس، کیوں یہ لوگ، یہ مزدور، یہ ان کا کیا ظلم ہے؟ کیوں اسرائیلیوں کے اوپر، مصریوں کے اوپر یہ ظلم ہو رہا ہے؟ کیوں یہ کرتے ہیں؟ کیا خوبی ہے تمہارے اندر؟ کیا خوبی ہے ان کے اندر؟ تو موسیٰ علیہ السلام himself was a Socrates of his own times، وہ بھی اپنے وقتوں کے سقراط، سوال کیا، مشکلات شروع ہو گئیں، سٹیٹ ان کے خلاف ہو گئی، ہجرت کرنی پڑی، ہجرت کر کے وہ دور گئے۔ پھر آپ کو پتہ ہے وہ بڑا زبردست واقعہ، ان کی شادی کا بھی بڑا خوبصورت واقعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام، بلکہ قرآن میں تو جگہ جگہ پہ ان کا واقعہ ہے۔ تو انہوں نے سوال کیا، ان کے سوال کو بھی کچلا گیا، کیوں؟ چونکہ فرعون کی ایگزسٹنگ کے خلاف تھا ان کا سوال۔ اگر ان کے سوال کا جواب ڈھونڈ لیا جاتا، یا کامران بھائی ان کے سوال کا جواب دے دیا جاتا، تو فرعون کی خدائی خطرے میں پڑ جاتی، حامان کی مذہبی پیشوائیت خطرے میں پڑ جاتی، قارون کی قارونیت خطرے میں پڑ جاتی۔ تو اس لیے اس سوال کو انہوں نے روکا اس چیز کے حوالے سے۔ تو جب سوال کو روکا جاتا ہے، بیٹے اب چلے ادھر، میں آتا ہوں، تو جب ایک سوال کو روکا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسانی ترقیوں کو روکا جا رہا ہے۔ گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ تو سوال روکنے کا ہر دور میں مطلب یہ ہے کہ آپ رائج نظام کے اوپر پردہ ڈالنا چاہتے ہیں، پھر کرتے جائیں۔ نبی پاک علیہ السلام تک ہم پہنچ جاتے ہیں۔ نبی پاک علیہ السلام کے دور میں کیا ہوا؟ وہی بنی ہاشم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ قریش، بنی ہاشم، وہی قبیلے، رشتہ دار، سگے چچا، تائے، وہ داد کا جو تھا سارا نبی پاک علیہ السلام کا نانکا بیٹھا ہوا تھا مدینے میں، نانکے مدینے میں تھے، یہاں پہ داد کے تھے سارے، تو وہی رشتہ دار تھے، وہ جو قریبی تھے وہ سارے رشتہ دار تھے۔ نبی پاک علیہ السلام غار حرا میں جا کے ایک اسٹوڈنٹ کی ایکسپلوریشن کا سفر شروع ہوتا ہے، کویسچنز پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ کویسچن ہمیشہ، سوال ہمیشہ غار حرا میں پیدا ہوتا ہے۔ غار حرا ہمارے لیے بہت بڑی سمبل ہے، علامت ہے۔ غار حرا
तफक्कुर की अलामत है। नौजवान वहाँ पे बैठते हैं, सोचते हैं, तफक्कुर करते हैं। हर सोचने वाला जहन जो है वो गारे हिरा में बैठता है, वो सुन्नत पे अमल पैरा होता है, वो मुताला करता है, वो मुशाहिदा करता है, वो इल्हामी किताबों के ऊपर गौर करता है, वो पैगंबरों की तालीमात पे गौर करता है, वो दुनिया में देखता है। खोल आँख, ज़मीन देख, फलक देख, फ़ज़ा देख, मशरक़ से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम started asking the same questions those prophets have been asking in the old times. सेम क्वेश्चन आपने पूछने शुरू कर दिए। ये क्या है, वो क्या है, ये क्यों हो रहा है, वो क्यों हो रहा है, क्यों झगड़ते हो आपस में, क्यों लड़ते हैं ये सारे आपस में, क्यों काले गोरे की तमीज़ रखी गई है, क्यों बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता है, क्या कसूर है बेटियों ने, क्या कसूर किया है बेटियों ने, क्यों इस तरीके से ये नाच गाना, और क्यों अल्लाह के घर में बरहना तवाफ़ करते हो। आप समझ रहे हो, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने वो जो दीन हनीफ था, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दीन, उसके रिवाइवल की बात की। शुरू में आपने उसके रिवाइवल की बात की, लोगों को मॉरल ट्रेनिंग दी। चूंकि हर पैगंबर ने क्वेश्चन किया बद अखलाकी के ऊपर कि ये बद अखलाकी कहाँ से आई है, क्यों आई है, ये जुल्म और जबरूत क्यों है, ये नाइंसाफ़ी क्यों आ रही है, ये मुसावी हकूक़ क्यों नहीं दिए जा रहे, वो तबका कमी क्यों बन गया, उस तबके को महरूमियों का शिकार क्यों किया गया है। हर प्रॉफिट ने यही कहा कामरान भाई। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम को शुरू में समझाया गया लाड प्यार से, फिर लालच दी गई। ये भी हुआ है हर दौर में, जब देखा कि प्यार से नहीं मान रहे तो लालच दी जाती है। लालच से भी काबू में नहीं आया तो ब्लैकमेल किया जाएगा, ब्लैकमेल से भी काबू में नहीं आया तो फिर आहिस्ता आहिस्ता बदनाम किया जाएगा, मीडिया को इस्तेमाल किया जाएगा, स्कैंडल्स बनाए जाएंगे, करैक्टर असैसिनेशन की जाएगी, उसको साइकोलॉजिकल तौर पर चोटें लगाई जाएंगी, उसको माशरे में बदनाम किया जाएगा। किस माशरे में? जिस माशरे में राइज झूठ के ऊपर ईमान लाने वाले हज़ारों लाखों की तादाद में होंगे, और वो अकेला जो सादिक है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको इज़ाएं देने का सिलसिला शुरू हो जाता है, गालियों का सिलसिला देना शुरू हो जाता है, पत्थर मारे जाते हैं, बदनाम किया जाता है। पता है बदनाम करते हुए क्या कहा? ये हुकूमत चाहता है हो जिसके एक इशारे से कायनात की बादशाही उनके हिस्से में आ जाए। कुल कायनात के बादशाह ने जिनको बादशाह बना दिया हो, रहमत लिल आलमीन बनाकर भेजा हो, भेजते हुए ही सारी बादशाही उनके हवाले कर दी हो, लो ला कलिमा खलक तलक, उनके बारे में ये कहा गया कि ये बादशाही चाहता है। किसकी? अरब की, ये छोटे से खित्ता ज़मीन की, बेआबो गया, जहाँ पे रेत ही रेत, बंजर ही बंजर, ये उस इलाके की सल्तनत चाहता है। तो उनको जनाब ख़रीदने की कोशिश की गई, डेलीगेशंस आए, और कौन से डेलीगेशन आए? रिश्तेदार, करीबी, रोको किसी तरीके से इस बंदे को, अगर ये इसी तरीके से बढ़ता रहा तो हमारी सल्तनत ख़तरे में है। ये मैं आपको पैटर्न समझा रहा हूँ कामरान भाई, इसको समझ लें तमाम नौजवान, ये आपके काम आएगा कल को एजुकेशनल स्टडीज़ में भी, CSS तक आपको ये पैटर्न समझ में आएगा। ऐसे इस सवालों को हल किया जाता है, इसीलिए सवाल आता है, सवाल का जवाब देना होता है। जवाब जितना लॉजिकल होगा उतने अच्छे मार्क्स आएंगे आपके पास। कायनात में भी जब इंसान किसी सवाल का जवाब तलाश करता है तो अल्लाह ताला उसको नंबर देते हैं। हम यहाँ पे सवाल करने आए हैं, सवालों के जवाब ढूंढने आए हैं। जो इंसान इंसानी जिस्म की सतह पर जिस कदर सवालों का जवाब तलाश करने में कामयाब हो जाएगा, उसी कदर डेवलप होकर आगे पहुँचेगा। जो मैंने आपको इससे पहले सेशन में बताया था, अम्मारा और लवामा की स्टेज जो है ये क्वेश्चनिंग की स्टेज है, ये क्वेश्चनिंग की स्टेज है, और हमें वही का सहारा लेना पड़ता है, क्योंकि वही हमें जवाब देती है। मुझे वही से रोका जाएगा, मुझे वही की तालीमात को मानने से रोका जाएगा, वही की तालीमात में गड़मड़ की जाएगी, तहरीफ की जाएगी। हर दौर के मज़हब जब गुजर जाते थे पुराने, तो उसमें तहरीफ इंसानों ने की। क्यों की? कि यार इस तरह काबू नहीं आ रहे, चलो यूँ करते हैं, डिवाइन टीचिंग्स को ही बदल दो, मज़हब के अंदर तब्दीलियाँ पैदा कर दो। तो उससे क्या होगा? ये सबसे ख़तरनाक है कि एग्जिस्टिंग कल्चर में मज़हब की बदली हुई, बिगड़ी हुई, तहरीफ शुदा शक्ल होती है। लोग मुतमईन होते हैं कि वो मज़हब के ऊपर अमल कर रहे हैं, लिहाजा उस दौर में जब कोई नई बात करेगा तो वो दरअसल मज़हब के ख़िलाफ़ बात करेगा, हालांकि वो मज़हब के ख़िलाफ़ बात नहीं कर रहा। यही वजह है कि मैं जिसके ऊपर एक तवील अरसे से मेहनत कर रहा हूँ, हमारे स्कॉलर्स, हमारे उलमाए कराम जो उलमाए हक़ हैं, वो मेहनत कर रहे हैं कि दीन के नाम पे बदल चुकी हैं चीज़ें, दीन के नाम पे। लिहाजा अब आप जो कुरान को पढ़ के बात करेगा उसके ऊपर फतवे लगेंगे ठग करके, और कौन लगाएगा? वो लोग जो दीन के अंदर तहरीफ शुदा शक्ल के कायल हो गए नस्ल दर नस्ल, इसीलिए वो इस गुलामी में पड़े हुए हैं। तो सवाल, बादशाह जो है ना वो तो बहुत मुतमईन है
وہ اوپر بہت مطمئن ہے, وہاں تک تو بات جانے ہی نہیں دی جاتی. ہماری اپنی گلی میں کوئی تنگ نظر انسان بیٹھا ہوگا, آپ کبھی پوسٹ کر کے دیکھیے گا, آپ کی اپنی فرینڈز کی لسٹ میں یہاں نیچے بیٹھے ہوں گے اس بادشاہ کے ہواری ہرکارے. نسل در نسل جب غلامی پلتی رہتی ہے تو ہماری صفوں میں ہی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو لیگ پولنگ کرتے ہیں. یہ علامت ہوتی ہے لیگ پولنگ اس سوسائٹی میں. اینی ویز پھر لنک کرتا ہوں. نبی پاک علیہ السلام کے گلے میں اوجڑیاں ڈالی گئیں, گالیاں دی گئیں, پتھر مارے گئے, حتیٰ کہ ایک وقت آتا ہے ہجرت کرنا پڑ جاتی ہے. ہجرت, گھر سے دیس نکالا مل گیا, بدنام کیا گیا اور کہا گیا کہ جو اس کے ساتھ کھڑا ہوگا اس کو بھی ماریں گے. نوکریوں سے نکال دیا صحابہ اکرام کو, بادشاہوں نے نکال دیا. انہوں نے کہا جاؤ اس بھوکے ننگے کے پاس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ. کہا کہ جاؤ اگر تم نے بھوکا مرنا ہے تو اس کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. کیا ہے اس کے پاس, کیا ہے اس کے پاس؟ ہمارے ساتھ رہو, ہم تمہیں عہدے دیں گے, مراعات دیں گے, سہولتیں دیں گے. ہر دور میں یہی پیٹرن رہا. لیکن نبی پاک علیہ السلام کیپٹ آن آسکنگ کویسچنس, اور پھر اس کے جواب بھی دیے. جب جواب دیے 2 4 5 10 15 صحابی اکٹھے ہو گئے. مدینے میں ایک پاور بنی, جنگیں بھی ہوئیں درمیان میں, شہادتیں بھی ہوئیں. شہادتیں لازمی ہیں. سوال آسانی سے کامران بھائی معاشرے میں نہیں پھیلتا, حق والا جواب آسانی سے نہیں پھیلتا. یہ جتنی ترقی ہم تک پہنچی ہے اس کے پیچھے عظیم ارواح کی قربانیاں ہیں, نون اور ان نون گمنام لوگوں کی قربانیاں ہیں اس کے پیچھے. میں تو سلام پیش کرتا ہوں, سجدے میں گر کے بھی میں ان لوگوں کے لیے دعائیں کرتا ہوں جن کی قربانیوں کی وجہ سے آج ہم یہاں پہ پہنچے ہیں. تو اس لیے سوال آج کے دور میں 21ویں صدی میں بھی سوال روکا جائے گا. ہر دور کے آمر نے, بادشاہ نے, جابر نے سوال روکنے کی کوشش کی. سوال مت کرو, ایگزسٹنگ کلچر کو مان لو, اس ریالٹی کو مان لو. تو اس سے ہوگا کیا؟ اس سے پتہ کیا ہوتا ہے, نسل در نسل جو غلام ہوتے ہیں وہ غلام رہتے ہیں, جو نسل در نسل بادشاہ ہوتے ہیں وہ بادشاہ بنے رہتے ہیں, اور ان کا وہ سلسلہ چلتا رہتا ہے حکومت کا. لہٰذا جو پیر ہیں وہ نسل در نسل پیر بنتے چلے آ رہے ہیں, اور کسی مرید کو یہ اجازت نہیں کہ وہ سوال کر سکے کہ میرا بچہ کبھی پیر کیوں نہیں بن سکا. سیم تھنگ از ہیپننگ. یہ یاد رکھیے, ہم آج بھی, میں اس لیے کہتا ہوں, ہم آج بھی وہیں بیٹھے ہوئے ہیں. ہر دور کے اندر وہی پیٹرن شروع ہوتا ہے. ہر بچہ آدم کا بچہ ہے, اور ہر مرتبہ آدم کی ہسٹری شروع ہوتی ہے. وہ اپنی زندگی میں نوح کے دور سے گزرتا ہے, ابراہیم علیہ السلام کے دور سے گزرتا ہے, موسیٰ علیہ السلام کے دور سے گزرتا ہے. سمندر اس کو آج بھی راستہ دیتا ہے, آج بھی اس کے گلے میں اوجڑیاں پڑتی ہیں, آج بھی اس کے اوپر سنگ باری ہوتی ہے. ہم پتہ نہیں اس کو کیوں نہیں سمجھ رہے, یہ بنیادی فلسفے کو کامران بھائی. آج بھی یہ سارے کام ہو رہے ہیں. تو پھر اگر آپ مڑ کے دیکھیں, آمروں کی تاریخ کا پڑھ کے دیکھیں, کتنے صحافیوں کو نامعلوم طور پر مار دیا گیا, کتنے شاعروں کو سچ بولنے کی سزا میں جیلیں دی گئیں, کوڑے برسائے گئے ان کے اوپر. جنہوں نے کوڑے برسائے تھے وہ مر گئے, ان کا نام مٹ گیا. نام زندہ ہے تو سچ بولنے والوں کا, حق کی آواز بلند کرنے والوں کا نام زندہ ہے. یہ یاد رکھیے گا. دشمن مٹ جاتے ہیں, وہ دشمن انسانیت کے ہوں, وہ دشمن سوال کے ہوں. تو جن معاشروں نے سوال کی جس قدر گنجائش نکالی, وہاں پہ اس معاشرے میں اسی قدر تازگی آ گئی. اب ہم یورپ میں دیکھتے ہیں, مغربی ممالک میں دیکھتے ہیں, وہاں پہ بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جو ہمیں اسلام کے مطابق نظر نہیں آتی. گناہ کے حوالے سے, شادی سے پہلے بچے پیدا کرنا وغیرہ وغیرہ, لڑکی اور لڑکے کا میل جول, ہمارے کلچر سے وہ میل نہیں کھاتا. یہ کلچرل چیزیں تھیں, لیکن انہوں نے سوشل سیٹ اپ میں کویسچننگ کی اجازت دے دی. کویسچننگ کی اجازت, وہ روکتے نہیں سوال کو, وہ کہتے ہیں جی سوال کرو. اسی سوال سے یونائٹڈ نیشنز میں یہ بل پاس ہوا تھا, اظہار رائے کی آزادی جس کو کہا جاتا ہے. اس کو پلوٹ کیا گیا, اس کا غلط استعمال کیا گیا, وہ الگ پہلو ہے, ہم اس میں نہیں جانا چاہتے. لیکن جن معاشروں نے سوشل سطح پہ, جسم کی سطح پہ جس قدر سوال مان لیے. اس کے بعد میں آخر میں اس کا ایک بڑا دلچسپ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, نفسیاتی نقطہ. پہلے میں آپ کو سوسائٹی کا بتا رہا ہوں, ایز اے ہول جو ہمارا کل ہے اس میں کیا ہوا. تو کل کے اندر سوالوں کو رد کیا گیا آج کے دور تک. یہ پاکستان جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, الحمدللہ, یہ پاک سرزمین شاد باد, کشور حسین شاد باد, تو نشان عزم عالی شان ارض پاکستان, مرکز یقین شاد باد. یہ جو ہمارا شاد باد ہے نا, یہ جو ہمارا یقین کا مرکز ہے جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, یہ سوال کا جواب ہے. یہ علامہ اقبال کے سوال کا جواب ہے, یہ قائد اعظم کے سوالوں کا جواب ہے. ہم کیوں, اور ایون یہ جو برصغیر پاک و ہند کی آزادی ہے, یہ سوال کا جواب ہے. یہ جو بنگلہ دیش بنا, یہ سوال کا جواب ہوا تھا کہ ہم یہاں پہ
हमने एक राइज कल्चर बना लिया था, जुल्म करना शुरू कर दिए थे। हम उनको कहते थे तुम्हारी 2 टके की हैसियत नहीं है। हम इस सच को नहीं मानते, हमने उनको 2 टके का कर दिया। तुम्हारे छोटे कद हैं, तुम आर्मी नेवी एयरफोर्स में नहीं जा सकते, तुम ये नहीं, तुम सिर्फ कुक बन सकते हो। दिस इज व्हाट वी डिड। आप समझ रहे हो? तो वो इलेक्शंस का एक सिलसिला, शेख मुजीब जनाब इलेक्शन में जीत जाता है, उसको हम उसके सवाल को रद्द कर देते हैं, उसकी मेजॉरिटी को रद्द कर देते हैं। किताबें लिखी हुई हैं, लाइब्रेरियां भरी हुई हैं। हर दौर में, हर दौर के आमर, बादशाह, जाबर, जाहिल लोग सवाल से खौफजदा रहे। कामरान भाई, सवाल से खौफजदा रहे। सवाल करने वाले को जुल्म किया जाता है उसके ऊपर। आज सोशल मीडिया के दौर में भी जो सवाल करेगा उसके ऊपर जुल्म होंगे, उसके ऊपर जुल्म होंगे, उसके ऊपर बड़ी मुश्किलात आएंगी। यही तो मैं आपको कह रहा हूं, सबसे आसान रास्ता होता है मुरव्विजा निज़ाम के अंदर राइज जो बद तहजीबी है, राइज जो तहरीफ शुदा शक्ल है, उसको मान लो। मैं भी उसको मान के पीर बन सकता हूं। मेरे पास इतना स्टफ है, 1.5 महीना लगता है मुझे पीर बनने में। ज़ाहिरी तौर पर जो शक्ल सूरत है, 1.5 महीना मुझे लगता है। वैसे 5 मिनट की देर है, पीर बनने का दावा करना 5 मिनट की देर है। इतना स्टफ है मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह। चूंकि झूठ के साथ जिंदा रहना आसान है, सच के साथ जिंदा रहना मुश्किल है। हकीकी सवालों के साथ जिंदा रहना बहुत मुश्किल है। लोग जीने नहीं देते, सच के साथ लोग जीने नहीं देते, और झूठ के साथ हम जैसे लोग जो बाशऊर लोग होते हैं, सवाल वाले लोग, वो जी नहीं सकते। फिर दोहरा दूं ये जुमला कामरान भाई, गुलाम मुस्तफ़ा आप सुन रहे हैं, इरफान सुनो, सच के साथ लोग जीने नहीं देते, झूठ के साथ हम जी नहीं सकते। क्या करें, सूख जाते हैं फिर हम जैसे लोग। फिर हम अल्लाह से सवाल करते हैं, फिर हम लाइक माइंडेड लोगों की तलाश करते हैं कि कोई ऐसा तबका हो, कोई ऐसा। और फिर हुआ क्या, मैं आपको एक और बड़ी दिलचस्प बात बताऊं। सवाल करने वाले दुनिया में कैद तन्हाई का शिकार हो गए। सवाल करने वाले जब दुनिया से चले गए, तो अब चूंकि उन्होंने सवाल किए थे अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक, लिहाजा उनके सवाल के जाने के बाद वो जो फज़कुरूनी किया था उन्होंने, अब लोग उनके नाम के ऊपर, बादशाहों को पता है कि ये बंदा हिट होगा, इसका अज़कुरकुम होगा जैसे वासिफ़ बासफ़ा। लिहाजा जो बड़े बड़े साहूकार होते हैं, इस ख्याल से कि कहीं इस बुज़ुर्ग की तालीमात मंजर आम पर ना आ जाएं, हजूर दाता गंज बख्श से वासिफ़ बासफ़ा तक, लिहाजा वो उसको ओन कर लेते हैं सरकारी सतह पे, और उन तकरीबात को ओन कर लिया जाता है। और वो बंदा जिसने राइज निज़ाम के ख़िलाफ़ बातें की थी, सच्चाई उतारने की बातें की थी, झिलियाँ उतारने की, नकाब उतारने की बातें की थी, उनकी तालीमात को, उनकी तकरीबात को हाईजैक कर लिया जाता है। हाईजैक करने का फ़ायदा क्या होता है कि मज़ीद उस तरह के जहन पैदा नहीं होते, लिहाजा नस्ल दर नस्ल ग़ुलाम पैदा होते चले जाते हैं। और ये हर दौर में हुआ है और हर जगह पे हुआ है, हर जगह पे, पूरी दुनिया में यही हो रहा है। ये इंसान की नफ्सियात है, हम कोई डिफरेंट नहीं है। हमने हर दौर के इंटेलेक्चुअल्स को, थिंक टैंक्स को, दानिश्वरों को तनहा किया है। ये बादशाहों की साजिश आज ख़त्म तो नहीं हुई। मैं इसलिए कहता हूँ हम आज भी वहीं बैठे हुए हैं, हमारा भी वही दौर है। हमने सिर्फ ये तय करना है कि हमने उनके साथ ज़िंदा रहना है जो झूठ की बदली हुई शक्ल पर काने हैं, साबिर हैं, शाकिर हैं, या हम उस दौर में दाखिल होना चाहते हैं जिसमें कश्ती में बैठा जाता है, जिसमें समुद्र में से गुजरा जाता है, जिसमें पत्थर पड़ते हैं, गले में ओजड़ी पड़ती है। तो ज़माने की राइज हकीकतों में सवाल करने वालों को सलाम, लेकिन वो सवाल ऐसा हो जिस सवाल का कोई लिंक बनता हो डिवाइन रियलिटी के साथ। क्योंकि अगर आप सवाल वो करेंगे जो मुआशरे में फैली हुई सच्चाई के ख़िलाफ़ होगा, ये याद रखिएगा, फिर आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो अगर आप कुरान के करीब हैं, और जिस कदर आप करीब होंगे, फिर आपको अल्लाह करीम अच्छा सवाल अता करेगा। ये याद रखिएगा, सवाल कोई भी हो बुरा नहीं होता, लेकिन कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो अंडरस्टूड होते हैं। तो मैं हमेशा दुआ करता हूँ कि अल्लाह करीम मुझे, आपको वो फ़हम अता करे कि हम वो सवाल कर सकें जिससे हम जिस्म की दुनिया में तरक्की कर सकें। अब वो जो नफ्स मुतमइन्ना की कहानी मैंने आपको सुनाई थी इससे पहले, अलिफ लाम मीम, अम्मारा, लव्वामा और मुतमइन्ना की कहानी, उसमें मैंने आपके सामने यही मज़मून रखा था कि सवाल करें। जो इंसान सवाल करता है वो नौजवान कामयाब हो जाता है। जहाँ जिसने जो सवाल किया और उसके ऊपर वो डट गया अपनी रिसर्च के मुताबिक, फिर सवाल आगे बदलते हैं। जो जो आप बड़े होते हैं, बचपन के सवाल और थे, लड़कपन के सवाल और थे, जवानी के सवाल और होते हैं, और धेड़पन और बुढ़ापे के सवाल और होते हैं। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? तो इसलिए कामरान भाई,
آپ نے 3 دفعہ یہ سوال کیا، میں نے نظر انداز نہیں کیا لیکن میں پڑھ نہیں سکا۔ یہ میرا پسندیدہ ترین موضوع ہے، میں اپنے سوالوں کے ساتھ زندہ ہوں، میں اپنے سوالوں کے جواب کی کھوج میں نکلا ہوا ہوں۔ مجھے جن سوالوں کے جواب مل جاتے ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اگر میں وہ سوال کرتا، ان کی پروپیگیشن کرتا جو معاشرے میں رائج حقیقتیں ہیں، تو مجھے سننے والے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ہوتے۔ مجھے احساس ہے، میں نے آپ کو کہا کہ میں نے چوائس کی ہوئی ہے مشکل راستے کی، میں نے مشکل راستے کی جان بوجھ کے چوائس کی ہوئی ہے۔ میں کیوں اس مشکل راستے پہ چلا ہوں؟ چونکہ میرا بچپن سے ماحول ایسا بن گیا، میں نے مار ایسی کھائی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ہم نے اللہ کے حضور جس سچ کے ساتھ پیش ہونا ہے وہ سچ یہی ہے جس میں ہمیشہ قلیل تعداد ہوگی۔ تو اس لیے ہم نسل در نسل چائے پیتے رہے ہیں، نسل در نسل سوکھتے رہے ہیں، لیکن سوال کرنا نہیں چھوڑا، ڈٹ کے بولتے ہیں۔ جو میڈیم ہوگا، جس دور میں جو میڈیم ہوگا وہ بات پھیلے گی، میرا اتنا یقین کامل ہے۔ اللہ تعالیٰ سوال کا گارڈین ہے، سوال زندہ رہتے ہیں کامران بھائی، ہم سوال کرتے رہتے ہیں۔ صرف ایک بات کا خیال رکھا جاتا ہے، نبی پاک علیہ السلام سوال سے باز نہیں آئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لیکن جسم کی دنیا میں جب کمزور تھے تو ہجرت کر گئے، کیونکہ ابھی کھڑا ہونا بے وقوفی تھی، ابھی میں لڑ نہیں سکتا ہوں تو مجھے مصلحت کا شکار ہونا پڑتا ہے۔ یہ بزدلی نہیں ہے، رات کے اندھیرے میں نکل جانا، غار سور میں پناہ لینا، کبوتر کا انڈے دے دینا وہاں پہ، یہ بزدلی نہیں ہے، لیکن یہ ریالٹی کا سامنا بھی ہم نے کرنا ہے کہ ابھی ہم نہیں لڑ سکتے۔ تو جب نہیں لڑ سکتے تو آگ میں پھینکا جائے گا، آگ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، یہ الگ میٹر ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا نظریہ دفن نہیں ہوا، نظریہ آگ میں نہیں جلا، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک حقانیت ہے۔ تو اس لیے ایک لفظ بار بار تکرار سے کہہ رہا ہوں تمام نوجوانوں کو، خدا کے لیے طاقتور ہو جاؤ۔ کیوں کہہ رہا ہوں؟ مجھے لگ رہا ہے کہ نوجوانوں کا سچ سامنے آنے والا ہے، انشاءاللہ سچ سامنے آئے گا۔ ایک دور میں قربانیاں ہوتی ہیں، یہ آج ہم جو مزے کر رہے ہیں نا پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جس سوال کا جواب ہے، ہمارے پرکھوں نے اس میں قربانیاں دی ہوئی ہیں۔ ان بیٹیوں کو، ماؤں کو سلام جن کی عصمتوں کو تار تار کیا گیا، ان گھروں کو سلام جن گھروں کو جلا دیا گیا اس آزادی کی جنگ میں، ان بوڑھوں کو سلام جن کی سفید داڑیاں خون میں تر بتر ہو گئی تھیں اس وطن کے لیے۔ آسانی سے تو نہیں مل گیا نا، یہ سوال کا جواب تلاش کیا تھا۔ 1857 میں بھی سوال کیا گیا تھا، جس کو غدر کہتے ہیں، بڑے دھڑلے سے یہ لوگ سو کالڈ دانشور نام نہاد، ان کو کیا پتا غدر میں اور آزادی کی جنگ میں کیا فرق ہوتا ہے؟ یہ تو نسل در نسل غلام رہنے والے لوگ، یہ انگریزوں کے کتے اور گھوڑے نہلانے والے لوگ، ان کو کیا پتا آزادی کس چیز کا نام ہے؟ سب سے آسان کام ہوتا ہے کسی ایگزسٹنگ کلچر کے اندر مالک کو مالک تسلیم کر لینا اور اس کا نوکر بن جانا۔ دس از واٹ دے ڈیڈ، اور ان کو نوازا گیا، ان کو زمینیں دی گئیں، ان کو مربے دیے گئے، پتہ نہیں کیا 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 گیا۔ وہی لوگ پچھلے 70-72 سالوں سے بہانے سے پاکستان پہ غالب آ گئے۔ انفارچونیٹلی ہم تو پاکستان کو ریئل معنوں میں آزاد کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے نظام کو آزاد کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے اداروں کو آزاد کرنا چاہتے ہیں۔ یہاں پہ کسی کالے گورے کو ایک دوسرے پہ تمیز نہیں ہونی چاہیے، جو قابل ہوگا پاکستان میں، جس کا میرٹ ہوگا وہی اوپر آئے گا۔ لیکن 70-72 سالوں سے ہم اسی نیپوٹزم کے شکار ہیں، یہاں چاچا ماما وہی چل رہا ہے، یہاں اسی طریقے سے فرعون مصر بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں اسی طریقے سے قارون بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں اسی طریقے سے مذہب کے ٹھیکیدار بن کے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو نوجوانوں کی زندگیوں کو 2 قدم آگے نہیں چلنے دیتے۔ لیکن کیا وہ کامیاب ہو جائیں گے؟ نہیں۔ ان شانیہ کا ہو الابتر، تم مارے جاؤ گے، تم بے نام و نشان ہو جاؤ گے، ہم زندہ رہیں گے، ہمارا نشان ہوگا، ہمارا نام بھی ہوگا، ہمارا کردار بھی باقی رہے گا۔ ہم بلے شاہ ایسا مرنا نہیں تے گور پیا کوئی ہور، ہم مر کر بھی قبر میں نہیں ہیں، ہم بقا والے لوگ ہیں، ہم زندہ رہیں گے۔ ہر دور میں روپ بدل کر، پہلو بدل کر وہی بات کی جاتی رہے گی۔ ایک مٹے گا دوسرا اٹھے گا، دوسرا مٹے گا 10 اٹھیں گے، 10 مٹیں گے 50 اٹھیں گے، 50 مٹیں گے 50,000 اٹھیں گے۔ لیکن جب تک کل جال حق کا وضاحق الباطل نہیں ہو جاتا، کیوں؟ ان الباطل کان زہوقا، کامران بھائی، ان الباطل کان زہوقا، پھول کے کھلنے کا ایک وقت ہے، پھول کھلے گا، یہ وطن صحیح معنوں میں آزاد ہوگا، اس کا نظام صحیح معنوں میں آزاد ہوگا، اور کوئی راستہ ہی نہیں ہے۔ جس نے ظلم کرنا ہے کر کے دیکھ لے۔ یہ وطن، اس وطن کا ہر ادارہ، کیونکہ اس میں قربانیاں دینے والے موجود ہیں، خوبصورت ماؤں کے بیٹے، نوجوان، سیکنڈ لیفٹیننٹ، بڑی آسانی ہے بات کر دینا کہ یار پتہ نہیں ڈالروں کے لیے مر رہے ہیں، مرو تم بھی ڈالروں کے لیے،
جب امریکہ کو ڈالر دیں اور ہم اپنے بچہ پیش کرتے ہیں، آسان کام ہے۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ پاکستان ان الباطل کان زہوقا ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے، یہ بہت بڑی علامت ہے، اس سے پیار کریں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ دیکھیں گے ہر دور میں سوال کرنے والے نے پاکستان سے پیار کیا ہے، اس وطن کے لیے اپنے سینے کے اوپر گولیاں کھائی ہیں، اس وطن کی خاطر ان کی داڑیاں خون میں تر بتر ہوئی ہیں، اس وطن کی خاطر لوگوں کے اوپر ظلم ہوئے ہیں، اسی وطن کے لوگوں نے کیے ہیں، لیکن جو ظلم کرنے والے ظالم تھے ان کو اللہ نے بے نام و نشان کر دیا، وہ مٹتے چلے گئے، ان کی نسلیں مٹ گئیں، ان کا ذکر غائب ہو گیا۔ اور ہم جو قربانیاں دینے والا سلسلہ ہیں، ہم کل بھی زندہ تھے، ہم آج بھی زندہ ہیں کامران بھائی، اور ہم مرنے کے لیے تو آئے ہی نہیں، ہم تو یہاں زندہ رہنے کے لیے آئے ہیں، ہم تو نسل در نسل جینے کے لیے آئے ہیں۔ میرا نام واصف باصفا، میں سدا بہار کی بات ہوں۔ یہ سدا بہار ایور گرین، ہم تو ایور گرین لوگ ہیں، ہمارے کتنے روپ مٹائے جائیں گے، ہم ہر روپ میں زندہ ہوں گے، ہر شکل میں ڈھلیں گے، لڑکا بن کر بھی ڈھلیں گے، لڑکی بن کر بھی اٹھیں گے، ہم ہر دور میں زندہ رہیں گے انشاءاللہ تعالی، چونکہ ہمیں موت نہیں ہے، ہم نے وہ راستہ چنا ہی نہیں جو فنا ہو جانے والا ہے، ہم تو باقی لوگوں کے راستے پر ہیں، صراط الذین انعمت علیہم۔ اللہ اکبر۔ سوال آپ نے کیا تھا، چھیڑ آپ نے دیا کامران بھائی، لیکن میرے دل کی آواز آپ تک نکل گئی، میں نے اس لیے دل کو روکا نہیں، کسی مسلط کا شکار نہیں ہوا، میں نے اپنے دل کو کھول دیا، میں نے اپنا سینہ چاک کر دیا، میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، پہلے بھی کئی دفعہ رکھا ہے، پہلے بھی کئی دفعہ رکھا ہے۔ اس کو سمجھیں، اس میں سے اپنے حصے کی بات لے لیں۔ بلے شاہ سا مرنا نہیں تو گور پیا کوئی ہور، ہم نہیں مرتے، ہم مرنے کے لیے آئے نہیں، الحمدللہ، اس لیے کہ ہم نے بیعت ان کی ہے، ہم تقلید میں ان کی ہیں، ان اماموں کی بات ہم مان رہے ہیں جن کو فنا نہیں ہے، فنا صرف باطل کو ہے، جو باطل ہوگا، جو باطل کا ہوگا مارا جائے گا، ان شانیہ کا ہول ابتر کی تلوار چلے گی، مارا جائے گا۔ ہم ہر دور میں زندہ رہے ہیں، ہم ابھی بھی زندہ ہیں، اور ہم آنے والے ہر دور میں زندہ رہیں گے۔ ہماری شکلیں بدل جائیں گی، ہمارے مقامات بدل جائیں گے، ہماری جنس بدل جائے گی، ہمارے روپ بدل جائیں گے، ہمارا ظاہر بدل جائے گا، ہمارا باطن بدل جائے گا، لیکن ہم جس دور میں بھی رہے، جہاں بھی رہے، ہم اس قلیل تعداد کے نعرے بلند کرتے رہیں گے جن کو سمندر بھی راستہ دیتا ہے، جن کو آگ بھی نہیں جلاتی، جن کے لیے مدینہ تو نبی بن جاتا ہے، جن کے لیے فتح مکہ ہوتی ہے۔ تو ہم تیار ہیں، اپنی چوائس کی ہوئی ہے، محرومیاں بھی ہیں، مشکلات بھی ہیں، پریشانیاں بھی ہیں، ڈٹ کے کھڑے ہیں عزم کے ساتھ، اور کھڑے رہیں گے، سوال کرتے رہے ہیں، سوال کرتے رہیں گے، اور جب تک ان سوالوں کا وہ جواب نہیں آ جاتا جو اللہ چاہتا ہے کہ جواب ہم ڈھونڈیں۔ یہ پزل دیا ہوا اس نے ہمیں، یہ زندگی ایک پزل ہے، جو انسان آفاق عرفان، یہ یاد رکھو غلام مصطفیٰ، جو انسان جس قدر عرفان اکبر، جس قدر سوالوں کا جواب آپ تلاش کرو گے، آپ اچھے انسان بن جاؤ گے۔ جسم کی دنیا میں سوالوں کے جواب تلاش کریں، تاکہ جب آپ کے اوپر موت آئے، اس جسم کی دنیا کی موت کی بات کر رہا ہوں، جب میرا اور آپ کا آخری وقت آئے، یہ جسم سے اللہ پاک ہمیں اگلی منزل پہ لے جائیں اور آواز آئے، اے نفس مطمئنہ ویلکم، راضیہ تم مرضیہ، آ جاؤ راضی انداز میں بھی تم پر راضی، تم بھی مجھ پر راضی، آ جاؤ، فادخلی فی عبادی، اب داخل ہو جاؤ میرے بندوں میں، اب داخل ہو جاؤ میری جنتوں میں۔ تو ہم تو آئے ہی اس لیے ہیں، اللہ کا بندہ بننے کا سفر شروع کیا ہوا ہے، بن کے رہیں گے انشاءاللہ۔ چوائس وہ ہے، چوائس ہی تو ایمان ہے، اسی کو ایمان کہا جاتا ہے۔ تو اس لیے جو گرو کرے گا، جو ڈیولپ کرے گا، جو سوال کرے گا، سوال کریں، یہ کیوں ہے، وہ کیوں ہے، یہ کہاں سے ہو رہا ہے، یہ کیسے ہو رہا ہے۔ جن نوجوانوں سے سوال چھین لیا جاتا ہے، ان پہ اس سے بڑا ظلم کبھی کسی نے نہیں کیا ہوگا۔ جن سکولوں نے سوال کی ڈیولپمنٹ میں نہیں کی، ان سکولوں کے تعلیمی نظام کو اٹھا کر پٹخ دینے کی ضرورت ہے۔ آپ نوجوانوں سے سوال چھین رہے ہیں، یہ رٹا کہاں سے شروع ہوا تھا؟ یہ کانسیپٹ اس لیے کہ کانسیپچول انڈرسٹینڈنگ جب آ جاتی ہے تو بچہ سوال کرتا ہے۔ تو ہم نے ان کو شادولے کے چوہے بنا دیا، ٹوپیاں پہنا دی، سوال نہیں کرنا، اوہ گناہ ہوتا ہے، اس بات سے بھی گناہ ہوگا، یہ بات کرنے سے بھی گناہ ہوتا ہے، اس بات سے بھی اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اللہ ناراض نہیں ہوتا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں ذمہ داری سے۔ اللہ اگر سوال کرنے سے ناراض ہوتا تو سب سے زیادہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ ناراض ہوتا۔
انہوں نے جتنے جتنے سوال کیے تھے آج کا نوجوان تو سوچ بھی نہیں سکتا اس طرح کے سوال. انہوں نے کہا یہ میرا سورج میرا خدا ہے. پیغمبر ہیں, سوال کی سنت دے کے گئے ہیں ہمیں. نبی پاک علیہ السلام ایسے تو نہیں مسکرا کے ذکر کرتے تھے. پتہ ہے کیا کہا گیا ان کو؟ ابو الانبیاء, انبیاء کے باپ, فادر آف پروفٹس ہیں وہ, ابراہیم علیہ السلام انبیاء کے باپ ہیں. سنت کیا ہے؟ سوال کرو. سورج میرا خدا ہے. نہیں ڈوب گیا. آگ, ہاں آگ چلاتی ہے, طاقتور ہے. نے کہا نہیں, آگ کو پانی مٹا دیتا ہے. اللہ اکبر. سوال کیا, اور جب ملاقات ہو گئی, الوہی جواب آ گیا کہ ابراہیم میں ہوں تمہارا خدا, تو پھر بھی پوچھا زندہ کیسے کرتے ہیں, مارتے کیسے ہیں. کیوریوسٹی کا لیول دیکھیں. کاش ہر سٹوڈنٹ کو یہ کیوریوسٹی کا لیول اس وجہ سے دے دیا جاتا کہ یہ سنت ابراہیمی ہے, یہ دین حنیف ہے, یہ سیدھا دین ہے. تو کہا کہ ابراہیم ڈو یو ڈاؤٹ ان مائی پاور؟ تو کہا نو آئی ڈونٹ ڈاؤٹ اٹ, جسٹ فار دا سیٹسفیکشن آف مائی ہارٹ. اللہ جی میں شک نہیں کرتا, لیکن میں صرف اپنے دل کا اطمینان چاہتا ہوں, میں اپنے دل کا اطمینان چاہتا ہوں. تو کہا کہ 4 پرندے لو, ان کو ٹکڑے ٹکڑے کرو, مختلف پہاڑوں پہ پھینکو, کم باذن اللہ, بلاؤ اللہ کے اذن سے. ان کو بلایا, پرندے دوڑے چلے آئے. اللہ اکبر. کیوں؟ اللہ نے کہا کہ تمہیں پتہ چل جائے گا یا حیو کون ہے اور یا قیوم کون ہے. لگ گیا پتہ. اطمینان قلب کے لیے بھی سوال کیا جاتا ہے, جستجو کے لیے بھی سوال کیا جاتا ہے. تو سوال ارتقاء کی علامت ہے. جو سوال نہیں کرتا یا ہاں, سوال میں ادب پہلا کرینہ ہے. ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں. سوال مکالمے کے لیے ہوتا ہے, بحث کے لیے نہیں ہوتا. بحث کے لیے سوال نہیں ہوتا, بحث کے لیے توہین ہوتی ہے, بے ادبی ہوتی ہے. تو مکالمہ کرنا ہے تو سوال کریں, مکالمہ کرنا ہے تو سوال کریں. جب سوال کریں گے تو کلام ہوگا, اور جب کلام ہوگا تو سچ سامنے آئے گا. جب سچ سامنے آئے گا تو سکون مل جائے گا, کامیابی مل جائے گی, ارتقاء نصیب ہو جائے گا. وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللہ کریم مجھے اور آپ کو ان عظیم سوال کرنے والوں کے ساتھ جوڑ کے رکھے جن کی وجہ سے اس کائنات میں برکتیں ہیں. اللہ کریم آپ کو اچھے سوال عطا کرے اور آپ کو جواب تلاش کرنے میں آسانیاں عطا فرمائے, تاکہ آپ کے روزگار میں, جسم کی دنیا میں, کاروبار میں برکت ہو. سوال کریں گے تو کامیاب ہوں گے, میں بتا رہا ہوں. سوال نہ کیا تو نسل در نسل ووٹر رہیں گے, نسل در نسل مرید رہیں گے, نسل در نسل غلام رہیں گے. دس از واٹ کنگز آف آل دا ٹائمز وانٹڈ. ہمیشہ بادشاہوں نے یہی چاہا ہے, سوال مت کرو, چلتے رہو, جیتے رہو جیسے جی رہے ہو. فنڈز بھی مل جائیں گے, بونس بھی مل جائے گا, عہدے بھی مل جائیں گے. بولنا نہیں, کیونکہ بولو گے حامان بول پڑے گا. یہ نہیں کہنا کہ فرعون غلط ہے, یہ نہیں کہنا کہ حامان غلط ہے, یہ نہیں کہنا کہ قارون غلط ہے, تو پھر تمہیں عہدے ملیں گے. لیکن اگر تم نے یہ کہا کہ فرعون غلط ہے, تمہیں سزا دی جائے گی. تم نے یہ کہا حامان غلط ہے, تم پر مذہبی فتوے لگیں گے. تم نے یہ کہا قارون غلط ہے, تمہیں پائی پائی کا محتاج کر دیا جائے گا. اللہ اکبر. 11 پیغام دے دیا عرفان. یہ رزق ہے آپ کے حصے کا, لے لیں. کامران بھائی کا سوال تھا, مسکرا کے دیکھ رہے ہیں ابھی, مجھے پتہ ہے. سوٹے لگا رہے ہیں چائے کے, کش لگا رہے ہیں چائے کے. چائے کا چھڑوکا لگائیں ذرا ایک. اللہ کریم آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و مان میں رکھے. بلے شاہ سا مرنا نہیں تے گور پیا کوئی ہور. بلے شاہ سا مرنا نہیں, گور پیا کوئی ہور. بلے شاہ